ناظرین، امید ٹی وی کے ساتھ میں ہوں اقرا چوہدری۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی ہیڈ لائنز پر۔ کراچی میں تجاوزات آپریشن پر ایم کیو ایم میں مارا ماری، فاروق ستار کا وسیم اختر کو دوبارہ الیکشن لڑنے کا چیلنج۔ میئر کراچی کو شہر بنانے کا ووٹ ملا، برباد کرنے کا نہیں۔ فاروق ستار نے ایم کیو ایم کو تباہ کر دیا، وسیم اختر کا کرارا جواب۔ عامر خان نے فاروق ستار کو پارٹی میں تجاوزات قرار دے دیا۔ کچھ سیاسی جماعتیں تجاوزات پر سیاست کر رہی ہیں، متحدہ کی لڑائی میں پیپلز پارٹی بھی کود پڑی۔ سعید غنی نے کراچی ورلڈ بینک کو دینے کا فاروق ستار کا بیان مضحکہ خیز قرار دے دیا، کہا کہ میئر نے کچھ کیا ہے نہ ہم نے۔ سپریم کورٹ میں نظر ثانی درخواست دائر کر دی۔ پاکستان میں بہتر علاج کی سہولت صرف امیروں کو حاصل ہے، صحت سہولتوں کی مخدوش صورتحال ریاست کی ناکامی ہے۔ خیبر پختونخوا کے اسپتالوں میں ایک بستر پر تین تین مریض دیکھے، پنجاب کے اسپتالوں کی حالت بھی ناگزیر ہے۔ چیف جسٹس کا راولپنڈی میں خطاب۔ این آئی سی ایل اسکینڈل کا فیصلہ آ گیا، عدالت نے سابق چیئرمین ایاز نیازی سمیت چھ ملزمان کو سات سات سال قید کی سزا سنا دی۔ تمام ملزمان 10 سال کے لیے عوامی عہدے کے لیے نااہل قرار۔ ملزمان پر قومی خزانے کو 49 کروڑ روپے نقصان پہنچانے کا الزام۔ وزیر ریلوے شیخ رشید کا رواں ماہ 2 مال گاڑیوں کے افتتاح کا اعلان، کہتے ہیں 23 دسمبر کو رحمان بابا ایکسپریس چلنا شروع ہو جائے گی۔ بڑے ریلوے اسٹیشنز پر فارمیسی شاپس کھولی جائیں گی، 1000 پیٹرول پمپس کی جگہ لیز پر دینا چاہتے ہیں۔ سانحہ 12 مئی کے مقدمات کی کراچی کے انسداد دہشت گردی عدالت میں سماعت، میئر کراچی وسیم اختر اور دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد، تمام ملزمان کا سیاحت جرم سے انکار۔ عدالت نے مقدمات کی منتقلی کے لیے دائر درخواست کا فیصلہ آنے تک فرد جرم عائد کرنے کی استدعا مسترد کر دی۔ وزارت تعلیم کے حکام اور اساتذہ کے درمیان مذاکرات ناکام، اسلام آباد ڈی چوک پر اساتذہ کا دھرنا جاری، مظاہرین شدید سردی میں بچوں کے ہمراہ سڑک پر بیٹھے ہیں، مطالبات کی منظوری تک دھرنا ختم نہ کرنے کا اعلان۔ اور گوشت فروش گاہک کے سامنے تندرست مرغی ذبح کریں، پنجاب حکومت نے پہلے سے ذبح مرغی کے گوشت کی فروخت پر پابندی لگا دی، شہریوں کو پہلے سے ذبح مرغی نہ خریدنے کی ہدایت۔ امید ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے امید ٹی وی یا وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.umeedtv.tv۔